الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بھئی ہماری نشست انشاءاللہ 27 رمضان تک چلے گی اور جو رات کو ہم نے انشاءاللہ تلاوت کرنی ہے منزل اس کا اس وقت کسی قدر تفسیر عرض کرنی ہے رمضان اور پھر اللہ کا کلام ویسی بڑی برکت ہے تو اس رمضان کے اندر قرآن کا ایک مفہوم سامنے آ جائے قرآن کے اندر تو بڑی تفصیل ہے حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین نے تو ایک سورت سورہ بقرہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقریباً 8 سال میں پڑھی سمندر ایک سبحان اللہ لیکن ہم کسی قدر مفہوم آسان انداز میں مختصر سا تاکہ قرآن سے کچھ مناسبت ہو جائے اور اس کے مضامین سامنے آ جائیں اور اس کے بدولت اللہ ہمیں قرآن سے اور اپنی ذات سے محبت اور تعلق نصیب فرما دے تو اللہ کا یہ کلام پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کے ذریعے نازل کیا گیا وحی کیوں اترتی ہے اس کی ضرورت کیا ہے آپ بھی کسی شخص کو سفر میں بھیجیں کسی خاص سفر میں اور اسے بتائیں نہیں کہ اس سفر میں اس نے کرنا کیا ہے کس مقصد کے لیے سفر کر رہا ہے تو یہ ایک نامعقول حرکت ہے کہ سفر پہ بھیج دیا بتایا کوئی نہیں کیا کرنا ہے کیا مقصد ہے سفر کا جب ایک بندہ ایسا نہیں کر سکتا ایسی نامعقول حرکت تو اللہ کیسے ممکن ہے انسان کو اس کائنات میں بھیجے اور کائنات کا سارا نظام اس کے لیے سجائے اور پھر انسان کو یہ نہ بتائے کہ تیرا دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے اور تو نے کرنا کیا ہے اور تو نے زندگی کیسے گزارنی ہے اس کے لیے اللہ نے یہ وحی کا سلسلہ جاری کیا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ وحی آیا کرتی تھی مختلف انداز میں کبھی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے ہیں کہ یوں محسوس ہوتا جیسی گھنٹی کی آواز ہوتی ہے یہ ماحول ہوتا جب وحی آتی جیسے گھنٹی کی آواز مسلسل ہوتی تھی اور ہوتی ہے اسی طرح وحی کا یہ سلسلہ بھی مسلسل ہوتا تھا بیچ میں ٹوٹتی نہیں تھی آواز ایک سلسلہ تو وحی کا یہ تھا دوسری صورت یہ تھی کہ بس اوقات ایک فرشتہ انسانی شکل میں اللہ کا پیغام لے کے آتا وہ حضرت جبرائیل امین ہوتے اور حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں آتے انسانی شکل میں ان کی شکل میں آ کر اللہ کا پیغام دیتے تیسری صورت یہ ہوتی کہ جبرائیل امین اپنی اصلی صورت میں آتے اصلی صورت میں اور یہ آپ کی پوری عمر میں 3 مرتبہ ایسا ہوا کہ جبرائیل امین اپنی اصلی شکل میں آئے ایک تو اس وقت جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو
آپ نے جبرائیل امین کو اصلی شکل میں دیکھنے کی چاہت ظاہر کی. دوسری صورت معراج کے موقع پہ, اور تیسری صورت بالکل ابتداء میں مکہ مکرمہ میں اجیات کے مقام پر جبرائیل امین اصلی شکل میں آئے. اس کے علاوہ چوتھی صورت یہ ہوتی تھی کہ اللہ براہ راست اپنے نبی سے کلام فرمایا کرتے تھے, اور یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو شرف ایک مرتبہ بیداری کے عالم میں معراج کے وقت حاصل ہوا, اور ایک مرتبہ خواب میں بھی اللہ تعالی سے آپ ہم کلام ہوئے. یہ بھی ایک وحی کا سلسلہ تھا. اور پانچویں صورت یہ تھی کہ جبرائیل امین کسی بھی صورت میں سامنے آئے بغیر آپ کے دل میں ایک بات کو ڈال دیا کرتے تھے. یہ پانچ مختلف شکلیں ہیں جس کے ذریعے آپ پر وحی آیا کرتے تھے. تو چونکہ قرآن وحی کے ذریعے نازل ہوا تو وحی کی یہ قدر تفصیل تھی. پھر قرآن مجید میں کچھ صورتیں ہیں جنہیں مکی کہا جاتا ہے, مدنی کہا جاتا ہے. عام ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ مکی صورتوں سے مراد جو مکہ میں نازل ہوئیں, مدنی صورتوں سے مراد جو مدینہ میں نازل ہوئیں. حالانکہ ایسا نہیں. مکی صورتوں سے وہ صورتیں مراد ہیں, وہ آیات مراد ہیں جو ہجرت سے پہلے نازل ہوئیں, اور مدنی صورتوں سے وہ صورتیں مراد ہیں جو ہجرت کے بعد نازل ہیں. یہ تقسیم ہے مکی اور مدنی صورتوں کی. پھر اس کے بعد ایک چیز اور ہے جسے ہم آج پڑھنے لگے ہیں, وہ ہے تفسیر. کہ تفسیر ہوتی کیا ہے؟ تفسیر کے اصل معنی آتے ہیں کھولنے کے, کسی چیز کو کھولنا. اور اصطلاح میں علم تفسیر کہتے ہیں قرآن کے معانی کو بیان کرنا اور اس کے احکام اور حکمتوں کو کھول کھول کے واضح طور پہ پیش کر دینا. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا دنیا میں آنے کا ایک مقصد یہی بتایا ہے, وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. ہم نے قرآن آپ پر اتارا تاکہ آپ لوگوں کے سامنے وہ باتیں وضاحت سے بیان فرمائیں جو ان کی طرف اتاری گئی. لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِي وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. یقیناً اللہ نے مسلمانوں پر بڑا احسان فرمایا ہے کہ جب ان کے درمیان انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو ان کے سامنے اللہ کی آیات تلاوت کریں اور انہیں پاک صاف کریں اور انہیں اللہ کی کتاب اور دنائی کی باتوں کی تعلیم دیں. حضور علیہ الصلاۃ والسلام صحابہ کو رضوان اللہ علیہ اجمعین کو صرف قرآن کے الفاظ نہیں سکھاتے تھے بلکہ اس کی پوری تفسیر بھی بیان فرماتے تھے. وجہ یہی ہے کہ بس اوقات ایک سورت پڑھنے میں بس اوقات کئی کئی سال صحابہ کے لگ جایا کرتے, کئی کئی سال. جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام موجود تھے تو قرآن کی تفسیر معلوم کرنا کوئی مشکل نہیں تھا. جہاں صحابہ کو کوئی دشواری پیش آتی وہ آپ سے رجوع کرتے, انہیں تسلی بخش جواب مل جاتا. لیکن آپ کے بعد اس بات کی ضرورت تھی کہ تفسیر قرآن کو ایک مستقل علم کی صورت میں محفوظ کر لیا جائے تاکہ امت کے لیے جس طرح قرآن کے الفاظ محفوظ ہو جائیں اسی طرح قرآن کی تفسیر بھی اور معانی بھی اور مفہوم بھی محفوظ ہو جائے, تاکہ کوئی ملحد اور گمراہ لوگ اس کے اندر معنوی تحریف نہ کرے. الفاظ کی تعریف سے بھی قرآن محفوظ ہو جائے, معنوی اور
مفہوم کی تحریف سے بھی قرآن محفوظ ہو جائے. اور الحمدللہ اللہ کا بڑا فضل ہے اور اس کی توفیق ہے کہ اس امت نے یہ کارنامہ بڑا خوبی انجام دیا ہے. اور آج یہ بات بلا خوف تردید کہی جا سکتی ہے کہ اللہ کی یہ آخری کتاب نہ صرف اس کے الفاظ محفوظ ہیں بلکہ اس کی صحیح تشریح اور صحیح تفسیر بھی محفوظ ہے. اور یہ کام حضرات صحابہ رضوان اللہ اجمعین کے ذریعے ہم تک پہنچا ہے کہ انہوں نے قرآن کا ہر حکم اور ہر تفسیر اور ہر وضاحت الحمدللہ اس امت تک پہنچایا ہے. اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ قرآن کی پتہ نہیں اس آیت کی تفسیر کیا ہے. تو جیسے قیامت تک قرآن کے الفاظ محفوظ ہیں قرآن کی تفسیر بھی محفوظ ہے, دونوں چیزیں محفوظ ہیں. البتہ تفسیر ایک نازک معاملہ ہے جس کے لیے صرف عربی زبان جان لینا کافی نہیں بلکہ اس کے متعلق تمام متعلقہ جو علوم ہیں ان کی مہارت بھی ضروری ہے. چنانچہ لکھا ہے کہ عقائد جو شخص تفسیر کرنا چاہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ عربی زبان بھی جانتا ہو, اس کی صرف نحو بھی جانتا ہو, بلاغت اور ادب سے بھی اچھے طریقے سے واقف ہو, علم حدیث پر بھی اس پر گہری نظر ہو, اصول فقہ اور تفسیر اور عقائد اور کلام کا وسیع اسے علم حاصل ہو, ان تمام علوم پر اسے مہارت ہے, تب اسے قرآن کی تفسیر کرنے کا حق ہے ورنہ نہیں. بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک موقع پہ فرمایا, مجھے اپنی امت کے بارے میں اس چیز کا بڑا ڈر ہے کہ ان کے پاس دولت کی کثرت ہو جائے گی اور جس کی وجہ سے وہ باہم حسد اور کینے کے اندر مبتلا ہو جائے, اور دوسرا یہ کہ ان کے سامنے قرآن کھل جائے گا, ہر شخص قرآن فہمی کا دعویٰ کرے گا اور قرآن میں اپنی رائے دے گا, اس کا بڑا ڈر ہے. اور آج یہ ہر طرف یہ فتنہ نظر آ رہا ہے, ہر طرف نظر آ رہا ہے, اور یہ افسوسناک صورتحال مسلمانوں میں وبا کی طرح پھیلی ہوئی ہے کہ بہت سارے لوگ صرف عربی پڑھ لینے کو تفسیر قرآن کے لیے کافی سمجھ لیتے ہیں. جو شخص بھی معمولی عربی زبان جانتا ہے وہ قرآن کی تفسیر میں اپنی رائے دینا اپنا حق سمجھتا ہے. بلکہ بعض اوقات ایسا بھی رہ گیا کہ عربی زبان تو کیا جانتا معمولی شدھ بدھ رکھنے والا جسے مکمل طور پہ عربی پر عبور بھی نہیں, وہ بھی من ماننے طریقے سے قرآن کی تفسیر کرتا ہے, بلکہ پرانے مفسرین کی غلطیاں نکالتے ہیں. بات تو ایسا ظلم ڈھاتے ہیں کہ صرف ترجمے کا مطالعہ کر کے اپنے آپ کو عالم سمجھتے ہیں اور بڑے بڑے مفسرین پر تنقید کرتے ہیں صرف ترجمے پڑھ کے. سچی بات یہ کہ یہ معاملہ انتہائی خطرناک ہے, جو دین کے معاملے میں انتہائی مہلک اور گمراہی کا سبب ہے. آپ دنیاوی علوم کے بارے میں آپ جانتے ہیں, کوئی شخص انگریزی جانتا ہو اور میڈیکل کی کتابیں پڑھ لے اور کسی ادارے کے اندر کسی استاد کی رہنمائی میں اس کی تربیت اور تعلیم نہ ہو تو کون اپنے آپ کو علاج کے لیے اس کے حوالے کرے گا, اور کوئی شخص انجینئرنگ کتابیں پڑھ لے اور انگریزی زبان جانتا ہو اور کسی ادارے کے اندر اس نے تعلیم و تربیت حاصل نہ کی ہو تو کون شخص اس پر اعتماد کر کے اپنے گھر یا اس لین کے کام اس کے سپورٹ کر دے گا, کوئی بھی نہیں کرتا, بلکہ اسے غیر مستند سمجھا جاتا ہے کہ میاں صرف زبان جاننے سے تو نہیں ہوتا نا, اس پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا.
لیکن اللہ معاف فرمائے یہ دین ایسا لوارث ہے اور یہ قرآن ایسا لوارث ہے کہ جو چاہے اس کے اندر اپنی رائے پیش کرتا ہے، جو چاہے، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہر طرف فرقہ پرستی ہے اور امت مسلمہ کو آج قرآن کے نام پہ تقسیم کیا جا رہا ہے، اس لیے کہ ہر شخص کی اپنی ایک رائے ہے، اپنا ایک مذہب ہے، اپنا ایک مسلک ہے، حالانکہ دنیا کے کسی اصول میں اس کی گنجائش نہیں کہ ایک آدمی بغیر تعلیم و تربیت کے، بغیر کسی کے رہنمائی کے، محض زبان دانی پر اعتماد کر کے اس فن کے بارے میں رائے دے، کہیں بھی اس اصول کو نہیں مانا جاتا. تو یہ ایک بڑی گمراہی پھیل رہی. الحمدللہ اس دور میں مسلمان اللہ کے کلام کی طرف تو رجوع کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف اس فتنے نے مسلمانوں کو اپنے جال میں لینا شروع کر دیا ہے. ہو تو ایک آدمی انجینئر اور وہ ڈاکٹر بن بیٹھے تو کیا تماشے دکھائے گا. پھر عام طور پہ ایک اعتراض یہ کہ بھائی قرآن پر کسی کی اجارہ داری تو نہیں ہے. یہ تو بالکل ایسا ہی ہے کہ موچی کہہ دے کہ حکومت کے ان ہسپتالوں میں صرف ڈاکٹروں کو ملازمت کیوں ملتی ہے، ہمیں بھی ملنی چاہیے. ڈاکٹروں کو اجارہ داری کے اس شعبے میں کیوں ہے، ہمیں بھی موقع ملنا چاہیے. تو اسے یہی کہا جائے گا موچی سے کہ میاں اجارہ داری کی بات نہیں ہے، آپ بھی پڑھ لیں، آپ کو بھی موقع مل جائے گا. لوہار کہہ دے کہ میاں سارے ٹھیکے سرکاری انجینئروں کو کیوں ملتے ہیں، ہمیں کیوں نہیں ملتے، انہوں نے تو اس پر اپنی اجارہ داری قائم کر رکھی ہے. اسے یہی کہا جائے گا میاں آپ اس کے ضابطے پورے کریں، اس کے شرائط پہ اتریں، آپ کے لیے بھی دروازہ کھلا ہے. تو سچی بات ہے قرآن پر کسی کی اجارہ داری نہیں، لیکن اللہ کے لیے وہ علم بھی تو ہو اور جو اس کے بنیادی علوم ہیں ان پہ مہارت بھی تو ہو اور اس کے لیے وقت بھی صرف کیا جائے. کسی صاحب فن اور صاحب علم کی رہنمائی میں زندگی ایک وقت گزارا بھی جائے پھر ٹھیک ہے، کون منع کرتا ہے. لیکن یہ بڑا ظلم ہے اور بڑی زیادتی ہے کہ زندگی تو کسی اور شعبے میں گزری اور رائے وہ قرآن میں دے رہا ہے. پھر ایک غلط فہمی یہ ہوتی ہے کہ قرآن میں ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِّرْ، بلا شبہ ہم نے قرآن کریم کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا ہے. قرآن میں تو خود ہے آسان کر دی. تو بھائی اگر قرآن کا مفہوم یہی ہے جو عام طور پہ سمجھا جا رہا ہے کہ جو چاہے قرآن پڑھنا شروع کر دے، مطلب بتانا شروع کر دے، تو پھر قرآن یوں کیوں کہہ رہا فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، علم والوں سے پوچھو، یہ بھی تو اسی قرآن میں ہے. فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، علم والوں سے پوچھو. میرے عزیزو اس قرآن کی آیت کا مفہوم یہ ہے کہ قرآن کے اندر دو قسم کے مضامین ہیں، ایک وہ جن کا تعلق احکام سے ہے، مسائل سے ہے، اور کچھ مضامین وہ ہیں جن کا تعلق نصیحت سے ہے، جنت کے واقعات، اللہ کے عذاب کے تذکرے، قوموں کے ناکاموں کے تذکرے، کامیابی کے تذکرے، وہ نصیحت کی چیزیں. اس کے لیے تو قرآن آسان ہے کہ ترجمہ دیکھ کر بھی آدمی نصیحت حاصل کر سکتا ہے، لیکن جہاں تک قرآن کے مسائل کا تعلق ہے، احکامات کا تعلق ہے، اس کے لیے تو گہرا علم درکار ہے. اس میں ہر شخص رائے نہیں دے سکتا. اور عام طور پہ جو موسمی مفسر ہوتے ہیں ان کا سارا زور ہوتا ہی ان احکامات پر ہے. نصیحت کی بات نہیں کریں گے، نصیحت کی بات نہیں. ہاں، اور جسے کہیں کہ جنت کے تذکرے، جہنم کے تذکرے نہیں، قوموں کے عروج اور زوال کے تذکرے نہیں کہ قوم کن گناہوں کی وجہ سے، کن نحوستوں کی وجہ سے، اس کا تذکرہ نہیں آئے گا. وہ رائے بھی دیں گے تو احکامات میں، مسائل میں،
تو یہ ایک فتنہ ہے. تو اس لیے قرآن کی تفسیر مستند ذرائع سے, قابل اعتماد ذرائع سے سیکھی جائے, اور صرف ایسی تفاسیر کا مطالعہ کیا جائے جو مستند ہوں اور قابل اعتماد ہوں, تاکہ آدمی فتنے سے محفوظ ہو. پھر سورہ فاتحہ جو قرآن کی موجودہ ترتیب کے لحاظ سے پہلی سورت ہے, بلکہ یہ وہ پہلی سورت ہے جو قرآن میں مکمل طور پہ نازل ہوئی. اس سے پہلے آیات نازل ہوئیں, کوئی سورت مکمل طور پہ نازل نہیں ہوئی. مکمل سورت یہ سورہ فاتحہ ہی نازل ہوئی ہے. اسے قرآن کے موجود ترتیب میں ابتداءً رکھا گیا ہے, اور یہ درحقیقت سارے قرآن کا ایک آئینہ ہے جس میں پورے قرآن کی مضامین کا اختصار سے تذکرہ کر دیا گیا کہ قرآن میں کیا ہے. اگر قرآن میں آپ کہیں بھی کھولیں گے تو آپ کو اللہ کی توحید ملے گی, آپ کو رسالت کا تذکرہ ملے گا, آپ کو کامیاب لوگوں کا تذکرہ ملے گا, آپ کو ناکام لوگوں کا تذکرہ ملے گا, اور آپ کو قیامت کا تذکرہ ملے گا. یہ پانچ چیزیں آپ کو قرآن میں ملیں گی, توحید کا تذکرہ, رسالت کا تذکرہ, آخرت کا تذکرہ, کامیاب لوگوں کا تذکرہ, ناکام لوگوں کا تذکرہ, سارے قرآن میں یہ ملے. تو اس سورت کے اندر ان پانچ چیزوں کا تذکرہ کر دیا. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم, یہ توحید کا تذکرہ. مالک یوم الدین, اس میں آخرت کا تذکرہ. صراط الذین انعمت علیہم, اس میں رسالت کا تذکرہ, اور اسی میں کامیاب لوگوں کا بھی تذکرہ. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اس میں ناکام لوگوں کا تذکرہ. سارے قرآن کا خلاصہ ان پانچ مضامین کے اندر آ گیا جس کا ذکر سورہ فاتحہ کے اندر. اس لیے اس سورت کا ایک نام ہے ام الکتاب, ساری کتاب کی اصل. اور پھر چونکہ قرآن ہدایت کی کتاب ہے, ہدایت کی کتاب ہے, تو اس سورت کے اندر ہدایت مانگنے کا سلیقہ سکھایا ہے کہ اللہ سے ہدایت کیسے مانگو. اس لیے اس سورت کا ایک نام ہے سورت الدعاء, اللہ سے مانگنے کا سلیقہ, کہ اللہ سے کیسے مانگا جائے. کہ پہلے اس کی حمد و ثنا کی جائے, پھر اپنی محتاجگی کا اظہار کیا جائے, اور پھر اپنا مقصد پیش کیا جائے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین, اس سب سے پہلے اللہ کی تعریف, اللہ کی بڑائی, پھر ایاک نعبد و ایاک نستعین, اپنی محتاجگی, اور پھر اصل غرض پیش کی جائے, اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ مجھے ہدایت نصیب فرما. تو ابتداءً اس سورت کو لانے کا ایک مقصد یہی ہے کہ یہ سارے قرآن کا آئینہ ہے, اور سارے قرآن کے عنوانات اس میں اختصار سے آ گئے. سورہ فاتحہ یہ مکی ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے, بہت مہربان ہے. الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اللہ ہی کی ہیں جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے. الرحمن الرحیم, جو سب پر مہربان بہت مہربان ہے. مالک یوم الدین, جو روز جزا کا مالک ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما. صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کے راستے کی جن پر تو نے انعام کیا.
غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ ان کے لوگوں کے راستے کی جن پر غضب نازل ہوا اور نہ ان کے راستے کی جو بھٹکے ہوئے. اس سورت کے اندر اللہ رب العزت نے ہدایت کا راستہ بھی بتلایا ہے اور ساتھ ساتھ جن لوگوں سے ہدایت ملتی ہے ان کی رہنمائی بھی فرما دی. صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا جن پر اے اللہ تیرا انعام ہوا، اللہ کا انعام ہوا. انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. وہ کہ آپ کہہ رہے ہیں اے اللہ ہمیں نبیوں کا راستہ دے دے، صدیقین کا راستہ دے دے، شہداء کا راستہ دے دے، صالحین کا راستہ دے. یوں آپ نے دعا کی ہے. پھر میرے عزیزو، جیسے ایک ڈاکٹر ہے، ایک انجینئر ہے، ایک عالم ہے، لیکن یہ تینوں انسان تو ہیں نا. تو اگر آپ نے کہا کہ میرے پاس انسان آئے ہیں تو اس کا مطلب ڈاکٹر بھی اس میں آ گیا، انجینئر بھی آ گیا، عالم بھی آ گیا. تو اسی طرح جب کہا صالح تو صالح میں نبی بھی آ گیا، صدیق بھی آ گیا، شہید بھی آ گیا. ایسا ہی ہے. تو وہ کہ آپ کہہ رہے ہیں صراط الصالحین، اے اللہ صالحین کا راستہ ہمیں دے دے، اے اللہ ہمیں صالحین کا راستہ دے دے. اب صالحین کون لوگ ہیں؟ کون لوگ نیک کے لائیں گے؟ ایک ہمارا پیمانہ ہے نیکی کا اور ایک اللہ کے ہاں پیمانہ ہے نیک لوگوں کا. فرمایا نیک لوگ کون ہیں جن کی صحبت سے ہدایت ملے گی، ان کی نشانی کیا ہے اور ان کی علامات کیا ہیں؟ فرمایا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ وہ مغضوب علیہم بھی نہ ہو، کہ جن کے پاس علم تھا عمل نہیں تھا، اور ضالین بھی نہ ہو، جن کے پاس علم نہیں تھا، جہالت کی وجہ سے گمراہ ہو گئے. تو صالحین جن کی صحبت سے علم ہدایت ملے گی وہ کہلائے جن کے پاس علم بھی ہو اور ساتھ ساتھ اس علم پر عمل بھی ہو. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نے صالحین کی وضاحت کر دی کہ جن کا علم بھی مستند ہو اور پھر ان کا عمل بھی مستند ہو، ان کی صحبت سے ہدایت ملتی ہے، ہدایت ملتی. تو ہدایت کے لیے نری کتاب کافی نہیں. اگر صرف کتاب کافی ہوتی تو اللہ کہتے ہیں صراط الکتاب، کتاب کا راستہ. صرف حدیث کافی ہوتی تو کہا جاتا صراط السنہ یا صراط الحدیث، حدیث کا راستہ. افراد اور شخصیات کی رہنمائی فرمائی، اور وہ شخصیات بھی ایسی جن کی زندگیاں قرآن حدیث کی زندگی میں ڈھلی ہوئی ہوں. تو ہدایت کے لیے کتاب اللہ بھی ضروری اور اہل اللہ بھی ضروری، کتاب اللہ بھی ضروری اور رجال اللہ بھی ضروری. کہ قرآن بھی ضروری ہے، اللہ کی کتاب بھی ضروری ہے، لیکن ایسی شخصیات کا نمونہ بھی ضروری ہے جن کی زندگیاں اس کے مطابق ڈھلی ہوئی ہوں. بعض لوگ گمراہ ہوئے جنہوں نے کہا ہمارے لیے قرآن کافی ہے، وہ بھی گمراہ ہو گئے. اور وہ لوگ بھی گمراہ ہو گئے جنہوں نے کہا بس ہمارے لیے تو یہ شخص کافی ہے، کتاب کو چھوڑ دیا. دونوں گمراہ ہو گئے. دونوں چیزیں ضروری ہیں، کتاب اللہ بھی ضروری ہے، رجال اللہ بھی ضروری ہے. یہی وجہ ہے اللہ نے کبھی بھی کتاب اتاری اور شخصیت نہ اتاری ہو، ایسا نہیں کیا، کبھی ایسا نہیں کیا کہ کتاب آئی ہو آسمان سے اور شخصیت نہ آئی ہو. کہ لوگوں خود ہی پڑھ لو، تم لوگ عربی جانتے ہو، صحابہ تو ویسے بھی عربی جانتے تھے، ان کی مادری زبان تھی، لیکن قرآن سیکھنے کے لیے حضور کی صحبت میں بیٹھے اور سالہا سال بیٹھے.
تو کوئی کتاب آسمان سے ایسی نہیں آئی کہ کتاب آئی اور شخصیت نہ آئی. تورات آئی، انجیل آئی، زبور آئی، کتاب اللہ قرآن آیا، صحائف آئے، ہاں بہت سارے مصحف آئے، لیکن شخصیت بھی آئی. ہاں ایسا ہوا کہ بس اوقات کتاب نہیں آئی اور شخصیت آ گئی، اس سے کہا جو پہلی والی کتاب ہے وہی آپ کی شریعت ہے، اسی کی آپ آگے دعوت چلائیں. تو جو لوگ شخصیت کو لیتے ہیں کتاب اللہ کو چھوڑتے ہیں وہ بھی گمراہ ہو جاتے ہیں، اور جو لوگ کہتے ہیں ہمارے لیے قرآن کافی، ہم خود سمجھ لیں گے بس قرآن میں سب کچھ ہے، شخصیت کو نظر انداز کر دیتے ہیں وہ بھی گمراہ ہو جاتے ہیں. تو سورہ فاتحہ یہ سارے قرآن کا خلاصہ ہے. پھر اس کے بعد سورہ بقرہ ہے. سورہ بقرہ یہ قرآن کی طویل ترین سورت ہے. اس میں ایک گائے کا تذکرہ ہے جس کو ذبح کرنے کا حکم اللہ نے بنی اسرائیل کو دیا تھا، اسی نسبت سے اس سورت کا نام سورہ بقرہ. بقرہ عربی میں گائے کو کہتے ہیں. اس میں اسلام کے بنیادی عقائد، توحید، رسالت، آخرت، اس کا تذکرہ ہے، اور ساتھ ساتھ انسانوں کے تین قسمیں ذکر فرمائی، ایمان والے اور کفر رکھنے والے اور نفاق رکھنے والے، ان تین طبقوں کا بھی تذکرہ ہے. پھر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کا تذکرہ تاکہ انسان کو اپنی پیدائش کا مقصد معلوم ہو سکے. پھر ایک طویل سلسلہ ہے جس میں براہ راست خطاب یہودیوں سے ہے جو بڑی تعداد میں اس وقت مدینہ منورہ کے اطراف میں رہا کرتے تھے. ان پر جو اللہ نے نعمتیں نازل فرمائیں اور جس طرح انہوں نے ناشکری اور نافرمانی سے کام لیا، اس کا تذکرہ آ گیا. اور پھر پہلے پارے کے بالکل آخر میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وہ نبی ہیں جن کو یہودی بھی اور عیسائی بھی بلکہ عرب کے بت پرست بھی اپنا پیشوا سمجھتے تھے، تو ان کا تذکرہ کیا اور کہا کہ وہ بھی تو خالص توحید کے قائل تھے اور انہوں نے بھی تو کسی شرک کو برداشت اور گوارا نہیں کیا. پر اسی زمن میں بیت اللہ کی تعمیر کا تذکرہ ہے اور بیت اللہ کو قبلہ بنانے کا تذکرہ ہے. اور پھر پہلے سپارے کے ختم ہونے کے بعد دوسرے سپارے کے اندر بھی اسی قبلے کے متعلق تذکرہ ہے. پھر مسلمانوں کے انفرادی اجتماعی زندگی کے متعلق بہت سارے احکامات ہیں جن کا تعلق عبادات سے، معاشرت سے، خاندانی امور سے اور حکمرانی کے متعلق سے بہت سارے مسائل کا تذکرہ ہے. تو یہ سورہ بقرہ ہے اور یہ مدنی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے اور بہت مہربان. الف لام میم. ذلک الکتاب لا ریب فیہ. یہ کتاب ایسی ہے اس میں کوئی شک نہیں. ھدی للمتقین. یہ ہدایت ہے ڈرنے والوں کے لیے. اگرچہ یہ ہدایت ساری انسانیت کے لیے ہے لیکن نتیجے کے طور پہ اس سے فائدہ وہی لوگ اٹھاتے ہیں جن کے دلوں کے اندر اس بات کا خوف ہوتا ہے کہ اللہ کے سامنے کل حاضری ہے اور اپنی زندگی کا حساب و کتاب دینا ہے. وہی لوگ نتیجے کے طور پہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. یہ ہدایت ہے ان ڈرنے والوں کے لیے جو بے دیکھی چیزوں پر ایمان لاتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے اللہ کی خوشنودی کے کاموں میں خرچ کرتے ہیں. یہ اہل ایمان کا تذکرہ ہے اور ان کے صفات کا تذکرہ ہے. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک. اور جو اس وحی پر ایمان لاتے ہیں جو آپ پر اتاری گئی اور اس پر جو آپ سے پہلی اتاری گئی.
وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پر وہ مکمل یقین رکھتے ہیں. اولئک علی ہدی من ربہم واولئک ہم المفلحون، یہ ہیں وہ لوگ جو اپنے پروردگار کی طرف سے صحیح راستے پر ہیں اور یہی ہیں وہ لوگ جو فلاح پانے والے ہیں. اس کے بعد کفار کا تذکرہ ہے، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر اپنا لیا ہے اور ان کے حق میں دونوں باتیں برابر ہیں، چاہے آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ ایمان نہیں لائیں گے. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم، اللہ نے ان کے دلوں پر اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی ہے. وعلی ابصارہم غشاوہ، اور ان کی آنکھوں پر پردہ پڑا ہوا ہے. ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے زبردست عذاب ہے. پھر اس کے بعد منافقین کا ایک طویل تذکرہ ہے، ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین، کچھ لوگ وہ ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان لے آئے، حالانکہ وہ حقیقت میں مومن نہیں ہیں. یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، وہ اللہ کو اور ان لوگوں کو جو واقعی ایمان لا چکے ہیں دھوکہ دیتے ہیں، اور حقیقت تو یہ ہے کہ وہ اپنے سوا کسی اور کو دھوکہ نہیں دے رہے، لیکن انہیں اس بات کا احساس ہی نہیں ہے. فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں روگ ہے. فزادہم اللہ مرضا، چنانچہ اللہ نے ان کے روگ میں اور اضافہ کر دیا ہے. ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، اور ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے کیونکہ وہ جھوٹ بولا کرتے تھے. منافقین کی علامات بتائی جا رہی ہیں کہ منافق جھوٹا ہوا کرتا ہے. اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ مومن مال سے فطرتی محبت کی وجہ سے بخیل بھی ہو سکتا ہے، اور مومن فطرتی کمزوری کی وجہ سے بزدل بھی ہو سکتا ہے، لیکن مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا. اللہ اکبر، مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم زمین میں فساد نہ مچاؤ تو وہ کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے. اللہ اکبر، ایسا لگتا ہے قرآن ابھی اترا ہے اور آج کے منافقین کی تصویر دکھاتا ہے، جو جتنا زیادہ فسادی ہے وہ اپنے آپ کو اتنا امن کا داعی کہتا ہے اور اپنے آپ کو مصلح کہلاتا ہے اور امن و امان کا، جسے کہیں کہ علم مردار کہلاتا ہے. اللہ اکبر. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، جب ان سے کہا جاتا ہے تم زمین میں فساد نہ مچاؤ تو وہ کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِن لَّا يَشْعُرُونَ، یاد رکھو یہ لوگ فساد پھیلانے والے ہیں لیکن انہیں اس بات کا احساس ہی نہیں ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ، جب ان سے کہا جاتا ہے تم بھی اسی طرح ایمان لے آؤ جیسے دوسرے لوگ ایمان لائے ہیں. قَالُوا أَنُؤْمِنُوا كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ، تو وہ کہتے ہیں کیا ہم بھی اسی طرح ایمان لے آئیں جیسے بیوقوف لوگ ایمان لائے ہیں. أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَٰكِن لَّا يَعْلَمُونَ، خوب اچھی طرح سن لو، یہ لوگ بیوقوف ہیں لیکن وہ یہ بات نہیں جانتے. صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، اس سے بڑے عقل مند لوگ کون ہوں گے؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ نے ساری دنیا پہ نظر ڈالی اور پھر نظر ڈال کر جو سلیم الفطرت انسان اس دھرتی میں تھا اور جو سب سے بڑیا انسانیت میں بڑیا درجے پہ تھا، اللہ نے اس کا چناؤ کیا اور ان کا چناؤ کر کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحبت میں بٹھا دیا اور انہیں صحابہ کا مرتبہ ملا. یعنی ساری دنیا کی انسانیت کا خلاصہ تھے صحابہ، ساری دنیا کا خلاصہ. ایسا انتخاب فرمائے اور واقعی ان کی زندگیاں پڑھی جائیں، ہاں تو یہ انہی کے لائق تھا کہ وہ حضور کی صحبت کے لائق تھے، ہاں اور یہ انہی کا دل گردہ تھا کہ وہ حضور کے صحبت کے لائق تھے. جو قربانیاں اور جو جذبات
اور جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت نبھائی ہے یہ انہی کا کارنامہ ہے. لیکن منافق ایسا کجروی دماغ رکھتا ہے اور ایسا فسادی ذہن رکھتا ہے کہ ایسی پاکیزہ ہستیوں کے بارے میں بھی گستاخی سے باز نہیں آتا, ایسی پاکیزہ ہستیوں کے بارے میں بھی گستاخی سے باز نہیں آتا, اور ان کی شان کے اندر بھی گستاخی کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ کم عقل ہے. ہاں, تو آج بھی جن کے دلوں کے اندر نفاق ہوتا ہے ان کے دلوں کے اندر صحابہ کی عظمت نہیں ہوتی. جن کے دلوں کے اندر نفاق ہوتا ہے اور گناہوں کی گندگی ہوتی ہے ان کے دل صحابہ کی عظمت سے خالی ہوتے ہیں, صحابہ کے احترام سے خالی ہوتے ہیں. تو انہوں نے صحابہ کے شان میں گستاخی کی. تو آج بھی منافقین کا انداز یہی ہے, جو خالص دیندار ہے انہیں یہی تانے ملتے ہیں, یہ بیوقوف لوگ ہیں, انہیں دنیا کے تقاضوں کا پتہ کوئی نہیں, یہ تاریخ خیال ہے, یہ دقیہ نوس ہے. تو میرے عزیزو, اگر اللہ رب العزت کے ساتھ ہمارا معاملہ ٹھیک ہے تو پھر ان تانوں سے گھبرانا نہیں چاہیے. ہاں, اگر میرا اور اللہ کا معاملہ ٹھیک نہیں ہے تو پھر ان تانوں پہ غور کرنا چاہیے, کہاں میری کمی ہے اور کوتاہی ہے جس کو میں صحیح کر لوں. اور اگر معاملہ میرا اپنے اللہ کے ساتھ صاف ہے تو پھر تو یہ تانے اور یہ تنقید آپ کے لیے آخرت کا ذخیرہ ہے, آخرت کا ذخیرہ ہے. تو حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کے شان میں گستاخی کر رہے ہیں. تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں, وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, جب یہ ان لوگوں سے ملتے ہیں جو ایمان لا چکے ہیں, قَالُوا آمَنَّا, کہتے ہیں ہم ایمان لائے. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينَ, جب یہ اپنے شیطانوں کے پاس تنہائی میں جاتے ہیں, قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ, تو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں. إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ, ہم تو مذاق کر رہے تھے. منافق مفاد پرست ہوتا ہے اور اس کا نظریہ اور اس کا عقیدہ مفادات کے گرد گھومتا ہے. جہاں اسے اپنے مفادات کا تحفظ ملتا ہے ان کے ساتھ ہو جاتا ہے, اور ان کے ہم نوائی کا دعویٰ کرتا ہے ہم تمہارے ساتھ ہیں, اور جہاں اسے مفادات کا خطرہ ہوتا ہے وہاں سے کنارہ کشی اختیار کرتا ہے. تو جب دیکھتا ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ ملنے میں مفادات کا تحفظ ہے تو کہتا ہم ایمان لے آئے, اور جب تنہائیوں میں اپنے وڈیروں اور سرداروں کے پاس جاتے ہیں کہتے ہیں ہم تو مسلمانوں سے مذاق کر رہے تھے, ہم تو تمہارے ساتھ ہیں. یہ منافقین کا انداز ہے. اللہ یستعذو بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون, اللہ ان سے مذاق کا معاملہ کرتا ہے اور انہیں ایسی ڈھیل دیتا ہے کہ وہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے رہے. اللہ, جب اللہ کسی سے ناراض ہوتا ہے تو وہ گناہ بھی کرتے رہے اور اللہ انہیں ڈھیل بھی دیتا رہے, یہ معاملہ اللہ کی طرف سے عذاب کا بہت سنگینی کا ہے. ایک معاملہ مومن کے ساتھ ہے کہ غلطی کرتا ہے فوراً تھپڑ لگ جاتا ہے, یا تو یہ اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے یا اس گناہ کی وجہ سے, اس سزا کی وجہ سے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, دھل جاتے ہیں. منافق کے ساتھ معاملہ دوسرا بھی ہے, وہ نافرمانی کرتا ہے اللہ اسے ڈھیلی دیتا رہتا ہے. یہ اللہ کی طرف سے معاملہ انتہائی سنگینی کا ہے, ہاں, کہ اللہ اسے نافرمانی پر اور ڈھیل دے رہا. تو فرمایا اللہ یستعذو بہم وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ, اور انہیں ایسی ڈھیل دیتا ہے کہ وہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے رہے. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدیٰ, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خرید لی ہے. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدین, لہذا ان کی اس تجارت میں نہ نفع ہوا نہ انہیں صحیح راستہ نصیب ہوا. مثلهم كمثل الذی استوقد نارا, ان کی مثال اس شخص کسی ہے جس نے آگ روشن کی. فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون, پھر جب اس آگ نے اس کے ماحول کو روشن کر دیا
تو اللہ نے ان کا نور سلب کر لیا اور انہیں اندھیروں میں چھوڑ دیا، انہیں کچھ سجھائی نہیں دیتا. سمم بکم عمی فہم لا یرجعون، وہ بہرے ہیں، گنگے ہیں، اندھے ہیں، چنانچہ اب وہ واپس نہیں آئیں گے. حالانکہ منافق اندھے نہیں تھے، بہرے نہیں تھے، گنگے نہیں تھے، آنکھیں بھی تھی، زبان بھی تھی، سماعت بھی تھی، لیکن قرآن ان کو اس سے تعبیر اس لیے کر رہا کہ ان چیزوں سے، ان نعمتوں سے وہ فائدہ نہیں اٹھا پا رہے تھے، فائدہ نہیں اٹھا پا رہے تھے. یہ ایسے جیسے کہ بہرے ہوں، اندھے ہوں، گنگے ہوں. ہو کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق، پھر ان منافقوں کی مثال ایسی ہے جیسے آسمان سے برستی ایک بارش ہو جس میں اندھیریاں بھی ہوں اور گرج بھی ہو اور چمک بھی. یجعلون اصابعہم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت، پھر وہ کرکوں کی آواز پر موت کے خوف سے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں دے لیتے ہیں. واللہ محیط بالکافرین، اللہ نے کافروں کو گھیرے میں لے رکھا ہے، کوئی اس کی قدرت سے باہر نہیں نکل سکتا. یکاد البرق یخطف ابصارہم کلما اضاء لہم مشوا فیہ، ایسا لگتا ہے کہ بجلی ان کی آنکھوں کو اچک لے جائے گی. جب بھی بجلی ان کے لیے روشنی کر دیتی ہے تو وہ اس روشنی میں چل پڑتے ہیں. وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، اور جب وہ ان پر اندھیرا کر دیتی ہے تو کھڑے رہ جاتے ہیں. إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اگر اللہ چاہتا تو ان کے سننے اور دیکھنے کی طاقتیں چھین لیتا، بے شک اللہ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے. یہ منافقین کا ایک طرز عمل ہے زندگی کا کہ جب انہیں مفادات نظر آتے ہیں اسلام میں چل پڑتے ہیں، اور جب اسلام کے راستے میں خطرات آتے ہیں تو اسلام سے کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں. جب اسلام کے نام لینے میں مفادات کا تحفظ ہے تو اسلام کا نام لیتے ہیں، اور جب اہل اسلام پر تنقید کرنے میں ان کے مفادات محفوظ ہوتے ہیں تو اہل اسلام پر اسلام پہ تنقید کرتے ہیں. اور یہی حال آج بھی ہے کہ جہاں انہیں دیکھتے ہیں کہ یہاں اسلام کا نام لینا ہی ضروری ہے تو اسلام کے حق میں بیانات دے دیتے ہیں، اور جہاں دیکھتے ہیں کہ اب اسلام کے خلاف بات کرنے میں ہمیں ہمارے مفادات کا تحفظ ہے تو وہاں ان کی زبان کی بولی بدل جاتے ہیں. تو یہ منافق ہوتا ہے جو اپنے مفادات کے گرد اپنا نظریہ رکھتا ہے، مفادات کے گرد. فرمایا یہاں تک تو تین طبقوں کا تذکرہ آ گیا، ایمان والوں کا، کفار کا اور منافقین. اب آگے توحید کا تذکرہ ہے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو اپنے اس پروردگار کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور ان لوگوں کو پیدا کیا جو تم سے پہلے گزرے ہیں، تاکہ تم متقی بن جاؤ. الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء، یہ اللہ کی توحید کے دلائل ہیں، اور بہت سادہ انداز میں کہ جنگل کے رہنے والا شخص بھی اللہ کی توحید کو سمجھ سکے اور دیہات کا رہنے والا شخص بھی اللہ کی توحید کو سمجھ سکے کہ دیکھو آسمان اور دیکھو زمین اور دیسے دیکھو دریا اور دیکھو سمندر، یہ ہر شخص دیکھ سکتا ہے. الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء، جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا، آسمان کو چھت. وانزل من السماء ماء، آسمان سے پانی برسایا. فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، پھر اس کے ذریعے تمہارے رزق کے طور پر پھل نکالے. فلا تجعلوا لله اندادا، لہذا اللہ کے ساتھ شریک نہ ٹھہراؤ. وانتم تعلمون، جبکہ تم یہ سب باتیں جانتے ہو. وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اگر تم اس قرآن کے بارے میں ذرا بھی شک میں ہو جو ہم نے اپنے بندے محمد رسول اللہ پر اتارا ہے، تو اس جیسی کوئی ایک صورت ہی بنا لاؤ. وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ، اگر سچے ہو تو اللہ کے سوا اپنے تمام مددگاروں کو بھی بلا لو. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره، پھر بھی اگر تم یہ کام نہ کر سکو اور یقیناً کبھی نہ کر سکو گے تو ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے.
اعدت للکافرین، اور وہ کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. ابشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات، قرآن کا ایک عام انداز یہی ہے کہ ترہیب بھی ہے ڈراتا بھی ہے، اور ترغیب بھی ہے خوشخبریاں بھی دیتا ہے. جہاں بھی جہنم کا تذکرہ وہاں جنت کا تذکرہ، جہاں جنت کا تذکرہ وہاں ساتھ ساتھ جہنم کا تذکرہ. وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار، جو لوگ ایمان لائے ہیں اور انہوں نے نیک عمل کی ہیں ان کو خوشخبری دے دو کہ ان کے لیے ایسے باغات تیار ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور جب ان کو ان باغات میں سے کوئی پھل رزق کے طور پہ دیا جائے گا. قالوا هذا الذي رزقنا من قبل واتوا به متشابها ولهم فيها ازواج مطهره وهم فيها خالدون، تو انہیں وہ رزق ایسا ہی دیا جائے گا جو دیکھنے میں ملتا جلتا ہوگا، اور ان کے لیے وہاں پاکیزہ بیویاں ہوں گی اور ان باغات میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. ان اللہ لا يستحي ان يضرب، کفار کو ایک بڑا اعتراض یہ تھا کہ اگر یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے تو اس میں مچھر مکھی کا تذکرہ کیوں آ رہا ہے، اس میں مچھر کے تذکرے کیوں آ رہا ہے، مکھی کے تذکرے کیوں آ رہا ہے؟ حالانکہ یہ عین تقاضا ہے عقل کا بھی کہ مثال ویسی دی جاتی ہے جیسے جس کے لیے مثال دی جائے. مثال تو وہی اچھی ہوتی ہے کہ جس کے لیے آپ مثال دے رہے ہیں اس کی مناسبت کی ہو. تو مثال دنیا کی دی جا رہی تو اس کے ساتھ مچھر کے پر کی مثال ہی آئے گی، اور یہی کمال سمجھا جاتا ہے. لیکن اعتراض تو اللہ رب العزت نے فرمایا ان اللہ لا يستحيي ان يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، بے شک اللہ اس بات سے نہیں شرماتا کہ وہ کسی بات کو واضح کرنے کے لیے کوئی بھی مثال دے دے، چاہے وہ چاہے وہ مچھر جیسی معمولی چیز کی ہو، یا کوئی ایسی چیز کی جو مچھر سے بھی زیادہ معمولی ہو. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ، اور اب جو لوگ البتہ جو لوگ مومن ہیں وہ خوب جانتے ہیں یہ مثال ایک حق بات ہے جو ان کے پروردگار کی طرف سے آئی ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، البتہ جو لوگ کافر ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ بھلا اس حقیر مثال سے اللہ کا کیا مطلب ہے. يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، اسی طرح اللہ اس مثال سے بہت سے لوگوں کو گمراہی میں مبتلا کرتا ہے اور بہت سوں کو ہدایت دیتا ہے. وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، مگر وہ گمراہ انہی کو کرتا ہے جو نافرمان ہے. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، وہ جو اللہ سے کوئی عہد کو پختہ کرنے کے بعد توڑ دیتے ہیں. ويقطعون ما امر الله به ان يوصل، اور جن رشتوں کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے انہیں کاٹ ڈالتے ہیں. ويفسدون في الارض، اور زمین میں فساد مچاتے ہیں. اولئك هم الخاسرون، ایسے لوگ بڑا نقصان اٹھانے والے ہیں. یعنی جو لوگ قرآن کی ہدایت سے محروم ہوتے ہیں ان کی نشانیاں یہ ہیں کہ وہ اللہ سے کیا عہد توڑ دیتے ہیں، وہ رشتوں کو توڑ دیتے ہیں، اور زمین کے اندر فساد برپا کرتے ہیں. کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم، تم اللہ کے ساتھ کفر کا طرز عمل آخر کیسے اختیار کر لیتے ہو، حالانکہ تم بے جان تھے، اس نے تمہیں زندگی بخشی. ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون، پھر وہی تمہیں موت دے گا اور پھر وہی تم کو دوبارہ زندہ کرے گا. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا ثم الیہ ترجعون، پھر تم اسی کی طرف لوٹ کے جاؤ گے. هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، وہی ہے جس نے زمین میں جو کچھ ہے تمہارے لیے پیدا کیا. ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا چنانچہ اس کو سات آسمانوں کی شکل میں ٹھیک ٹھیک بنا دیا. وهو بكل شيء عليم،
وہ ہر چیز کا پورا علم رکھنے والا ہے. فَإِذْ قَالَ رَبْ, یہاں سے حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا تذکرہ ہے. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, اور اس کا تذکرہ سنو جب تمہاری پروردگار نے فرشتوں سے کہا کہ میں اس زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں. قَالُوا وَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ, وہ کہنے لگے کہ آپ زمین میں ایسی مخلوق پیدا کریں گے جو اس میں فساد مچائے اور خون خون خرابہ کرے, اس لیے کہ اس سے پہلے فرشتوں کو جنات کے بارے میں پتا تھا کہ ان کی تخلیق آگ سے ہوئی تھی اور انہوں نے زمین پر کیسا فساد برپا کیا تھا, اور یہ انسان بھی اس کا ایک حصہ آگ ہے تو یہ بھی زمین کے اندر فساد برپا کرے گا, تو اپنے اس اندیشے کا اظہار کیا. فرمایا وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ, حالانکہ ہم آپ کی تسبیح اور حمد و تقدیس میں لگی ہوئی ہیں, اللہ نے کہا میں وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ, اور آدم کو اللہ نے سارے کے سارے نام سکھا دیے. فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, پھر ان فرشتوں کے سامنے پیش کیا, ان سے کہا اگر تم سچو تو مجھے ان چیزوں کے نام بتلاؤ. قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا, وہ بول اٹھے آپ ہی کی ذات پاک ہے, جو کچھ علم آپ نے ہمیں دیا ہے اس کے سوا ہم کچھ نہیں جانتے. انك انت العلیم الحکیم, حقیقت میں علم و حکمت کے مالک تو صرف آپ ہیں. قال یا آدم انبئهم باسمائهم, اللہ نے کہا آدم تم ان کو ان چیزوں کے نام بتا دو. فلما انبئهم باسمائهم قال الم اقل لكم اني اعلم غيب السماوات والارض واعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون, جب اس نے ان کے نام ان کو بتا دیے تو اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ میں تم سے نہیں کہا تھا کہ میں آسمان اور زمین کے بھید جانتا ہوں, جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اور جو کچھ تم چھپاتے ہو مجھے سب کا علم ہے. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ, اس وقت تذکرہ سنو جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو, چنانچہ سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے کہ اس نے انکار کیا, ابا واستکبرا, اور متکبرانہ رویہ اختیار کیا. وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ, کافروں میں شامل ہو گیا. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا, ہم نے کہا آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو. وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ, اور اس میں سے جہاں سے چاہو جی بھر کر کھاؤ مگر اس درخت کے قریب مت جانا. فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ, ورنہ تم ظالموں میں شمار ہوگے. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ, پھر ہوا یہ کہ شیطان نے ان دونوں کو وہاں سے ڈگمگایا جس عیش میں وہ تھے, اور وہ تھے اس سے انہیں نکال کر کہا. وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ, ہم نے آدم اور اس کی بیوی اور ابلیس سے کہا تم سب یہاں سے اتر جاؤ, تم ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے, اور تمہارے لیے ایک مدت تک زمین میں ٹھہرنا اور کسی قدر فائدہ اٹھانا طے کر دیا گیا. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه, پھر حضرت آدم نے اپنی پروردگار سے توبہ کے کچھ الفاظ سیکھ لیے. انه هو التواب الرحيم, چنانچہ اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی, بے شک وہ بہت معاف کرنے والا بڑا مہربان ہے. یہاں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام شیطان کی باتوں میں آ گئے, اور مفسرین نے لکھا کہ شیطان نے وہاں قسم کھائی ہے, اور فطری طور پہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعت میں تھی کہ اللہ سے بود نہ ہو, اللہ کا قرب رہے, جنت سے دوری نہ ہو, یہ اندر ایک طلب تھی. پھر دوسری طرف شیطان نے یہ بات کہہ دی کہ اس درخت کے کھانے سے تو ہمیشہ اللہ کے قریب ہی رہے گا, جنت سے نہیں نکلے گا, اور پھر اس پر قسم بھی کھا لی. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے وہم و گمان کے اندر بھی یہ بات نہیں تھی, کوئی شخص اللہ کی جھوٹی قسم بھی کھا سکتا ہے, کوئی شخص اللہ کی جھوٹی قسم بھی کھا سکتا ہے, تو اس کی باتوں میں آ گئے اور یہ غلطی کر بیٹھے. تو
حضرات علماء نے لکھا کہ یہ بھی اللہ کی طرف سے اپنے بندوں پر ایک شفقت کا معاملہ ہے کہ آدم کی اولاد کے اندر اللہ نے خطا کرنے کا مادہ بھی رکھا ہے اور نیکی کرنے کا مادہ بھی رکھا ہے. جب خطا کا مادہ رکھا ہے یہ کیسے ممکن ہے کہ بیماری پیدا کی ہو اور اس کا تریاق نہ ہو, بیماری پیدا کی ہو اور اس کا تریاق نہ ہو. آدم ابھی دنیا میں آدم کی اولاد آئی نہیں, اللہ نے اس کے تریاق کا انتظام پہلے کر دیا کہ یہ کلمات توبہ کے ہیں, دنیا میں جب تو اس سے غلطی ہو جائے یہ توبہ کر لینا, اللہ معاف کر دے گا. تو اللہ نے یہ اس امت پر, انسانیت پہ شفقت کے لیے یہ انتظام کیا ہے. اور یوں تریاق حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطے سے اولاد آدم کو ملا. قلنا اهبطوا منها جميعا, ہم نے کہا اب تم سب یہاں سے اتر جاؤ. فاما یاتینکم منی ھدن فمن تبع ھدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون, پھر اگر میری طرف سے کوئی ہدایت تمہیں پہنچے تو جو لوگ میری ہدایت کی پیروی کریں گے ان کو نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ کسی غم میں مبتلا ہوں گے. والذین کفروا, یہ پوری شکل کہ خوف بھی نہیں ہوگا اور غم بھی نہیں ہوگا, اس کی پوری تصویر تو آخرت میں ہوگی, لیکن اللہ رب العزت اس کی کچھ برکتیں اہل ایمان کو اس دنیا کے اندر بھی نصیب فرماتے ہیں. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون, جو لوگ کفر کا ارتکاب کریں گے وہ ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے وہ دوزخ والے ہوں گے جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے. پھر یہاں سے اللہ رب العزت نے جو بنی اسرائیل پر اپنے نعمتوں کا سلسلہ فرما رکھا تھا اور پھر ان کی جو ناشکری اور ناقدری ہے اس کا تذکرہ اللہ رب العزت نے فرمایا, یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوف بعہدکم وایای فرحبون, اے بنی اسرائیل میری وہ نعمت یاد کرو جو میں نے تمہیں عطا کی تھی اور تم مجھ سے کیا ہوا آدھا پورا کرو تاکہ میں بھی تم سے کیا ہوا عہد پورا کروں, اور کسی اور سے نہیں بلکہ صرف مجھ ہی سے ڈرو. وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا اول كافر به, اور جو کلام میں نے نازل کیا ہے اس پر ایمان لاؤ جبکہ وہ اس کتاب یعنی تورات کی تصدیق بھی کر رہا ہے, اور جو تمہارے پاس ہے اور تم ہی سب سے پہلے اس کے منکر نہ بن جاؤ. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون, اور میری آیتوں کو معمولی سی قیمت لے کر نہ بیچو اور کسی اور کے بجائے صرف میرے خوف سے میرا خوف دل میں رکھو. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون, حق کو باطل کے ساتھ مت خلط ملت کرو اور نہ حق بات کو چھپاؤ جبکہ اصل حقیقت تم اچھی طرح جانتے ہو. یہ یہودیوں کا ایک بڑا مرض تھا اور ان کے مقتدا اور پیشواؤں کے اندر ایک بڑی بیماری تھی کہ دنیا کی مفادات کے خاطر حق کو چھپا لیا کرتے تھے اور چند ٹکوں کے خاطر وہ دین کے اندر اور کتاب تورات کے اندر تحریف کر دیا کرتے تھے. وَاقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ, اور نماز قائم کرو اور زکات ادا کرو. وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ, رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسكم وانتم تتلون الكتاب افلا تعقلون, کیا تم دوسرے لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو حالانکہ تم کتاب کی تلاوت بھی کرتے ہو, کیا تمہیں اتنی بھی سمجھ نہیں. واستعینوا بالصبر والصلاة, صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو. وانها لکبیرۃ الا علی الخاشعین, نماز بھاری ضرور معلوم ہوتی ہے مگر ان لوگوں کو نہیں جو خشوع یعنی دھیان اور عاجزی سے پڑھتے ہیں. الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون, جو اس بات کا خیال رکھتے ہیں کہ وہ اپنے پروردگار سے ملنے والے ہیں اور ان کو اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, اے بنی اسرائیل میری وہ نعمت یاد کرو جو میں نے تم کو عطا کی تھی, اور یہ بات یاد رکھو کہ میں نے تم کو سارے جہانوں پر فضیلت دی ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَّا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, اور اس دن سے ڈرو جس دن کوئی شخص بھی کسی کے کچھ کام نہیں آئے گا, نہ کسی سے کوئی سفارش قبول کی جائے گی,
نہ کسی سے کسی قسم کا فدیہ لیا جائے گا اور نہ ان کو کوئی مدد پہنچے گی. وَاتَّقُوا وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تم کو فرعون کے لوگوں سے نجات دی اور جو تمہیں بڑا عذاب دیتے تھے اور تمہارے بیٹوں کو ذبح کر ڈالتے اور تمہاری عورتوں کو زندہ رکھتے تھے, اور اس ساری صورتحال میں تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارا بڑا امتحان تھا. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. اور یاد کرو جب ہم نے تمہاری خاطر سمندر کو پھاڑ ڈالا تھا چنانچہ تم سب کو بچا لیا تھا اور فرعون کو لوگوں کو سمندر میں غرق کر ڈالا تھا اور تم یہ سارا نظارہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے. اور وہ وقت یاد کرو وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے موسیٰ سے 40 راتوں کا وعدہ ٹھہرایا تھا پھر تم نے ان کے پیچھے اپنے جالوں پر ظلم کر کے بچھڑے کو معبود بنا لیا. ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. پھر اس سب کے بعد بھی ہم نے تم کو معاف کر دیا تاکہ تم شکر ادا کرو. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. اور یاد کرو جب ہم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کتاب دی اور حق اور باطل میں تمیز کا معیار بخشا تاکہ تم رائے راست پر آ جاؤ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ. جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم, حقیقت میں تم نے بچھڑے کو معبود بنا کر خود اپنی جانوں پہ ظلم کیا ہے, لہذا اب اپنے خالق سے توبہ کرو اور اپنے آپ کو قتل کرو, تمہارے خالق کے نزدیک یہی تمہارے حق میں بہتر ہے. ان کے ہاں گناہ کی معافی کی شکل یہ تھی کہ ایک کو قتل کر دے دوسرا. اللہ اکبر. اور اللہ نے امت محمدیہ پر کتنی شفقت کی کہ پہاڑوں جیسا گناہ ہو ندامت کے آنسو بہا دے سب معاف کر دے گا, سب معاف کر دے گا. تو وہاں معافی کی شکل یہ تھی کہ فقتلوا انفسکم, کہ تم اپنے آپ کو قتل کرو. ذالکم خیر لکم عند باریکم, تمہارے خالق کے نزدیک یہی تمہارے حق میں بہتر ہے. فتاب علیکم انہ هو التواب الرحیم, اس طرح اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی, بے شک وہی ہے اتنا معاف کرنے والا اور اتنا رحم کرنے والا. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ. جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم اس وقت تک ہرگز تمہارا یقین نہیں کریں گے جب تک کہ اللہ کو ہم خود کھلی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں. نتیجہ یہ ہوا کہ کڑکے نے تمہیں اس طرح آ پکڑا کہ تم دیکھتے رہ گئے. ایسی اللہ کی شان میں گستاخی کی کہ موسیٰ ہم نہیں مانتے, یہ تورات اللہ کی کتاب ہے اور آپ یہ اللہ کا پیغام لے کے آئے ہیں, ہمیں تو اللہ براہ راست دکھا دو. اور اللہ ہم سے خود کہے کہ ہاں یہ میری کتاب ہے. ایسی گستاخی کی, ایک تجلی اتری آسمان سے جس سے یہ سارے کے سارے پڑے رہ گئے. ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون, پھر ہم نے تمہیں تمہارے مرنے کے بعد دوسری زندگی دی تاکہ تم شکر گزار بنو. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے اللہ یہ قوم تو ویسے ہی نہیں مانتی, اور یہ چند لوگ میرے پاس یہاں پہاڑ پہ آئے اور یہ بھی مر گئے تو قوم مجھے کہاں چھوڑے گی, اے اللہ تو انہیں زندہ کر دے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا پر اللہ نے پھر زندگی دے دی. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ. ہم نے تمہیں بادل کا سایہ عطا کیا اور تم پر من اور سلوہ نازل کیا اور کہا کلو من طیباتی ما رزقناکم, پاکیزہ رزق ہم نے تمہیں بخشا ہے شوق سے کھاؤ. وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون, اور یہ نافرمانیاں کر کے انہوں نے ہمارا کچھ نہیں بگاڑا بلکہ وہ خود اپنی جانوں پر ظلم ہی کرتے رہے. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. وہ وقت بھی یاد کرو جب ہم نے کہا تھا اس بستی سے داخل ہو جاؤ اور اس میں جہاں سے چاہو جی بھر کا کھاؤ, اور بستی کے دروازے میں جھکے سروں کے ساتھ داخل ہونا اور یہ کہتے جانا یا اللہ ہم کو بخش کے
ہم بخشش کے طلبگار ہیں، اس طرح ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں گے اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ ثواب دیں گے، ونزید المحسنین، اور نیکی کرنے والوں کو اور زیادہ ثواب دیں گے۔ فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون۔ پھر ہوا یہ کہ جو بات ان سے کہی تھی ظالموں نے اسے بدل کر ایک اور بات بنا لی، اور نتیجہ یہ ہوا کہ جو نافرمانیاں وہ کرتے آ رہے تھے ہم نے ان کی سزا ان ظالموں پر آسمان سے نازل کی۔ وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ۔ وہ وقت بھی یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے پانی مانگا تو ہم نے کہا اپنی لاٹھی پتھر پہ مارو، چنانچہ اس پتھر سے 12 چشمے پھوٹ نکلے۔